وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى. سورة زحا کی آیت نمبر 6 ہے. اگرچہ پچھلے لیکچر میں سورہ زحا کا ترجمہ اور تفسیر مختصر مکمل ہو گئی تھی لیکن بعض باتیں ہیں جو رہ گئی تھیں اس دن, خاص طور پہ آخری آیت کی تفسیر, آخری آیت کی وضاحت, اور جو پچھلی آیات ہیں ان پچھلی آیات میں بھی ایک دو چیزیں رہ گئی تھیں. اور پھر سورہ زحا کی یہ جو آخری آیت نمبر 6 سے لے کر 11 تک آیات ہیں, ان آیات کا تعلق اگلی سورت جو ہم نے پڑھنی ہے سورہ علم نشرح, اس کے ساتھ بھی واضح طور پر ہے. تو میں نے کہا کہ ہم یہ آیت نمبر 6 سے ایک دفعہ دوبارہ دہرائی کر لیتے ہیں, ایک دو چیزیں مزید وضاحت ہے وہ بھی ہو جائے گی اور اگلی سورت کے ساتھ اس کا تعلق بھی واضح ہو جائے گا. تو اس سورت کے شروع میں, سورہ زحا کے شروع میں اللہ رب العالمین نے چاشت کے وقت کی رات کی قسم کھا کر اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, جو اللہ کے ہاں ایک مقام ہے, جو ایک دائمی مقام ہے, ایک وقتی نہیں ہے, اس کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ اللہ نے جو آپ کو اپنی نبوت کے لیے, اپنی رسالت کے لیے, اپنی محبت کے لیے, اور اللہ کے ہاں جو آپ کا مقام ہے, اللہ نے جو آپ کو مقام دیا ہے, یہ کوئی وقتی نہیں ہے. اللہ کبھی آپ کو چھوڑیں گے نہیں, اللہ کبھی آپ سے بیزار اور ناراض نہیں ہوں گے. اور پھر اللہ نے بتایا کہ آپ کی جو آخرت ہے وہ آپ کی پہلی یعنی دنیا سے بہتر ہے, آخرت دنیا سے بہتر ہے. مسلمانوں کے لیے جب آخرت کی نعمتیں بہت زیادہ ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو آخرت کی نعمتیں وہ اپنے اعلیٰ ترین مقام پر ہوں گی, ان کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اور اس سے مراد آخرت دنیا کے مقابلے میں بہتر ہے یہ بھی ہو سکتا ہے, اور اس سے مراد زندگی کا آخری حصہ پہلے حصے سے, آپ کی آخری عمر جو ہے وہ شروع عمر سے زیادہ بہتر ہے اللہ کے انعامات کے اعتبار سے, نیکیوں کے اعتبار سے, واللہ عالم. اور اللہ نے فرمایا کہ اللہ آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. پھر اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے عظیم احسانات کا ذکر فرمایا ہے. تین احسانات کا ذکر اللہ رب العالمین نے اس سورت میں, سورہ زحا میں فرمایا ہے, آیت نمبر 6, آیت نمبر 7 اور آیت نمبر 8 میں. اور تین انعامات کا ذکر اللہ رب العالمین نے اگلی سورت میں, سورہ علم نشرح میں ذکر فرمایا ہے. تو پہلا انعام جس کا اللہ رب العالمین نے سورہ زحا میں ذکر فرمایا وہ آیت نمبر 6 میں ہے, الم یجدک یتیما فآوى, کیا نہیں اللہ نے آپ کو یتیم پایا تو اللہ نے آپ کو پناہ دی. یعنی مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے کیوں ناراض ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو کیوں چھوڑیں گے,
اور اللہ تعالیٰ آپ سے کیوں ناراض ہوں گے؟ اللہ رب العالمین کبھی بھی آپ سے ناراض نہیں ہوں گے، اللہ نے پہلے اتنے احسانات کیے ہیں جن احسانات کا ذکر آ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ آگے بھی اپنے احسانات جاری رکھیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو پہلے آپ پر احسانات کیے ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو یتیم پایا تو اللہ رب العالمین نے آپ کو پناہ دی، اس کی وضاحت پہلے ہو چکی ہے۔ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اللہ نے آپ کو رستے کا متلاشی پایا تو اللہ نے آپ کو رستہ دکھا دیا، یہ دوسرا انعام کا ذکر ہے۔ تو اس کی وضاحت بھی ہو چکی ہے کہ اس سے اس کی دو تفسیریں کی گئی ہیں۔ ایک تفسیر تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بننے سے پہلے حق کی تلاش میں تھے، اگرچہ اللہ نے آپ کو شرک سے اور شراب نوشی وغیرہ اور وہ جو غلط چیزیں کفار مکہ کے اندر موجود تھیں اللہ نے آپ کو ان سے بچا رکھا تھا، لیکن آپ کے سامنے یہ پوری طرح واضح نہیں تھا کہ اللہ کو راضی کیسے کیا جائے، اللہ کو خوش کیسے کیا جائے، وہ کیا کام کیا جائے جس سے اللہ تعالیٰ پوری طرح راضی ہو جائے۔ اس کا تو وحی کے ذریعے پتہ لگ سکتا ہے، اور وحی ابھی آپ پر اترنا شروع نہیں ہوئی تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ تلاش میں تھے کہ کسی طرح آپ کو پتہ لگے کہ اللہ کو کیسے راضی کیا جائے، تو وہ وحی کی صورت میں ہی معلوم ہو سکتا تھا، اس کو آپ کو پتہ نہیں تھا۔ پرانی جو وحی پچھلے انبیاء پر اتری تھی اس وحی میں تحریف ہو چکی تھی، اس کے اندر کمی بیشی ہو چکی تھی، تو اب آپ اسی تلاش میں تھے کہ اللہ کو کیسے راضی کیا جائے، تو اسی تلاش میں آپ غار حرا میں بھی جاتے تھے بار بار۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر اپنا احسان ذکر فرمایا کہ اللہ نے آپ کو رستہ دکھا دیا وحی کے ذریعے، اور یہ وحی اللہ نے کسی اور پر نہیں بھیجی، یہ وحی اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی وحی اتاری، اور اللہ تعالیٰ نے صرف آپ کو رستہ نہیں دکھایا بلکہ آپ کے ذریعے پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کی پوری امت کو رستہ دکھایا۔ تو اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ آپ رستے کی تلاش میں تھے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو رستہ دکھا دیا۔ بعض مفسرین نے اس کی تفسیر یہ کی ہے کہ نبوت سے پہلے بچپن میں آپ ایک دو دفعہ رستہ بھول گئے تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو رستہ دکھا دیا۔ تو یہاں رستہ بھولنے سے مراد رستہ بعض مفسرین کے نزدیک بچپن میں آپ شام گئے اپنے چچا کے ساتھ تو وہاں رستہ بھول گئے، یا مکہ مکرمہ میں رستہ بھول گئے تو اللہ تعالیٰ نے رستہ دکھا دیا۔ لیکن بہرحال پہلے تفسیر زیادہ بہتر محسوس ہوتی ہے کہ آپ صحیح راہ کے متلاشی تھے، اللہ نے آپ کو راہ دکھلا دی۔ تیسرا انعام جو اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، جی آپ کو کوئی سوال ہے؟ جی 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 دیکھیں لوہے محفوظ میں تو ہر چیز ہی محفوظ ہے، لیکن اب کیا دنیا کے اندر اگر کوئی کتاب، اللہ نے جو تمام کتابیں اتاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ساری کتابیں لوہے محفوظ میں موجود ہیں، لیکن کیا اللہ نے ذمہ داری لی ہے کہ پرانی کتابوں میں سے کوئی کتاب دنیا کے اندر اگر اس میں تحریف ہوگی تو میں دنیا کے اندر اس کی تحریف ہونے نہیں دوں گا، اور دنیا کے اندر میں اس کتاب کو محفوظ رکھوں گا؟ یہ ذمہ داری اللہ نے قرآن کے علاوہ کسی کتاب کے حوالے سے نہیں لی۔ دنیا کے اندر اللہ نے واضح یہ بتا دیا ہے کہ قرآن کریم کی حفاظت اللہ کریں گے۔ دنیا کے اندر جو بندہ بھی قرآن کریم کے اندر گڑبڑ کرنے کی کوشش کرے گا، کوئی کمی بیشی کرنے کی کوشش کرے گا، نہیں کر سکے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کریم میں، وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِن خَلْفِهِ تَنزِيلٌ مِّن حَكِيمٍ حَمِيدٍ، یہ ایک غالب کتاب ہے، ایک معزز کتاب ہے، اس میں آگے پیچھے سے باطل نہیں آ سکتا، یعنی دنیا کے اندر۔ لوہے محفوظ میں تو آ ہی نہیں سکتا، لوہے محفوظ میں تو نہ اس کے اندر آگے پیچھے سے باطل آ سکتا ہے، نہ پچھلی کتابوں کے اندر آگے پیچھے سے باطل آ سکتا ہے۔ لوہے محفوظ میں کون جو ہے وہ کمی بیشی کرنے کی کوشش کرے، دنیا کی بات ہو رہی ہے۔ تو دنیا کے اندر قرآن میں آگے پیچھے سے باطل نہیں آ سکتا، پچھلی کتابوں میں آ سکتا تھا اور آیا، اور پچھلی کتابوں اللہ نے جو کتابیں جن لوگوں پر اتاری ان لوگوں نے اس کے اندر تعریف کر دی اپنے ہاتھ سے لکھ کر، وہ کہتے تھے یہ تورات ہے اور یہ انجیل ہے جس میں قرآن کریم میں ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں صراحت کی ہے کہ وہ کلمات میں تحریف کر دیتے تھے۔ تو لوہے محفوظ میں تو تبدیلی نہیں ہو سکتی، لیکن دنیا کے اندر تبدیلی ہو سکتی ہے اور ہوئی ہے پچھلی کتابوں میں، لیکن قرآن کریم میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ جی
دیکھیں جی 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 صرف مرزائی یہ کام نہیں کرتے، یہ کام تو غیر مسلم دوسرے غیر مسلم بھی کرتے ہیں. اصل میں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی غیر مسلم جو ہے وہ قرآن کے اندر کوئی تبدیلی کر کے اس کو دوسرے کے سامنے پیش نہیں کر سکتا. نہیں، کوئی تبدیلی بھی ہوگی وہ تبدیلی چل نہیں سکے گی، وہ تبدیلی بطور قرآن امت کے اندر رائج نہیں ہوگی. ٹھیک، تو نہیں کیوں رکھنا چاہیے، وہ کون سا قرآن ہے جس کے اندر اگر وہ کچھ اپنی کمی بیشی کر دیتے ہیں تو ہمیں تو ہمیں تو وہ قرآن تو نہیں ہے. جی، اگر اس کے اندر تحریف اور اس قسم کی چیزیں ہیں اور اس کے اندر ان کی باتیں شامل ہیں تو وہ ہم تو اس کو قرآن سمجھتے ہی نہیں ہیں. تو ہمیں اس کو اپنی مقدس کتاب سمجھ کر اس کو مسجدوں میں نہیں رکھنا چاہیے، ہمیں تو قرآن کو رکھنا چاہیے. اگر کوئی یہودی عیسائی ہمیں کوئی ایسا قرآن دے جس کے اندر اس نے کچھ آیتوں کا اضافہ کر دیا ہو، کمی کر دی ہو، ہم ان آیتوں کو، اس قرآن کو، اس نام نہاد قرآن کو مسجد میں رکھ دیں گے؟ ہم کبھی بھی نہیں رکھیں گے. آپوں سے لینا ہی نہیں چاہیے، اگر کسی نے دے دیے ہے تو آپ انہی میں سے کسی کو واپس کر دیں، انہی کی مسجد میں رکھوا دیں. تو فرمایا وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اللہ نے آپ کو مفلس پایا، محتاج پایا، تو اللہ نے آپ کو غنی کر دیا. یہ تیسرا انعام ہے جس کا ذکر ہوا کہ آپ محتاج تھے، اللہ نے آپ کو غنی کر دیا. غنی کرنے سے مراد یہ بھی ہے کہ آپ شروع میں، جیسے میں نے ذکر کیا تھا پچھلے لیکچر میں کہ ابو طالب کے ہاں آپ نے پرورش پائی تو ان کے ہاں کافی تنگ دستی تھی، تو آپ نے تنگ دستی کے اندر پرورش پائی، اللہ نے آپ کو بعد میں غنی کر دیا حضرت خدیجہ کے مال سے. پھر نبوت کے بعد شروع میں آپ کافی تنگ دستی تھی، لیکن اللہ رب العالمین نے جو ہے وہ مدنی دور میں فتوحات کر کے اور مال غنیمت کے ذریعے، جس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ بھی ہوتا تھا، تو اللہ نے آپ کو غنی کر دیا. اگرچہ غنی ہونے کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نعمتیں اس طرح کر کے استعمال نہیں کی، نہ آپ نے نہ آپ کے گھر والوں نے، آپ کے ازواج مطہرات نے، جس طرح دوسرے صحابہ کرام استعمال کرتے تھے، بلکہ آپ کے ازواج مطہرات نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ ہمارا خرچہ بڑھنا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں آیتیں اتار دیں کہ اگر تمہیں خرچہ زیادہ چاہیے، اگر تمہیں دنیاوی نعمتیں چاہیے تو پھر تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم طلاق دے دیتے ہیں اور تمہیں مال بھی دے دیتے ہیں، تو تم وہ دنیا کی نعمتیں لے لو، اور اگر تمہیں اللہ اور اللہ کا رسول اور آخرت چاہیے تب پھر تم جو ہے وہ اسی پر اکتفا کرو. تو قرآن کریم میں آیات تخیر اتنی، اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نعمتیں بہت زیادہ اللہ نے آپ پر کیں اور آپ کو غنی کر دیا، اگرچہ آپ نے جو ہے وہ اپنا معیار زندگی وہی رکھا جو پہلے تھا، تو آپ نے ان نعمتوں کو استعمال نہیں کیا، اور آپ کے گھر میں صحیح احادیث مبارکہ کے مطابق دو دو مہینے چولہا نہیں جلتا تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی جو ہے وہ پانی اور کھجور کے علاوہ جو ہے وہ یہ جو اللہ کی نعمتیں ہیں اور یہ جو اچھے اچھے کھانے ہیں ان سے آپ کبھی بھی سیر نہیں ہوئے، حدیث مبارکہ کے مطابق آپ نے کبھی یہ چیزیں پیٹ بھر کر نہیں کھائیں. تو بہرحال جو تنگ دستی تھی اللہ نے، محتاجگی تھی اللہ رب العالمین نے دور کر دی. بعض مفسرین نے، میں نے اصل میں جو پچھلی آیات شروع کی ہیں آیت نمبر 6 سے، اصل میں اس آیت کی تھوڑی سی وضاحت مزید رہ گئی تھی، میں نے کہا میں وہ بھی کر دوں. بعض مفسرین نے یہاں آپ محتاج تھے اللہ نے آپ کو غنی کر دیا، اس غنی سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو بہت مال دے دیا، اگرچہ آپ نے اس مال کو آپ نے اپنے لیے اور اپنے بیوی بچوں کے لیے استعمال نہیں کیا، اگرچہ دیگر صحابہ کرام کسی کے پاس جائز طریقے سے مال آئے وہ اس مال کو استعمال کر سکتا ہے، لیکن آپ نے، صحابہ کرام نے تو استعمال کیا اور صحابہ کرام کے ہاں فراخی ہو گئی، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے تقاضا کیا کہ جس طرح دیگر صحابہ کرام کے ہاں فراخی ہوئی ہے ہمارے ہاں بھی ہو جانی چاہیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اس پر تیار نہیں ہوتے تھے، اور آپ کی بیویوں کے آپ سے اس بارے میں اختلاف ہوا، اور وہ آیات تخیر جس کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے وہ اتری، تو آپ نے وہ فراخی کو اس طرح استعمال نہیں کیا. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ فراخی جو ہو گئی تھی وہ مراد ہے اللہ نے آپ کو مال غنیمت میں حصہ دے دیا تھا، تو فراخی ہو گئی تھی اگرچہ آپ نے اس کو استعمال اتنا زیادہ نہیں کیا. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں فراخی سے مراد قناعت ہے،
فراخی سے اللہ نے آپ کو محتاج پایا تو اللہ نے آپ کو غنی کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ یہاں غنی کرنے سے مراد ہے کہ اللہ نے آپ کو قناعت دے دی, اللہ نے آپ کو دل کا غنی کر دیا. اصل غنا دل کا غنا ہوتا ہے. اصل غنا یہ نہیں ہوتا میرے پاس جو ہے وہ درہم دینار اتنے زیادہ ہیں, میرے پاس دنیا کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں, میرے پاس کھانے پینے کا سامان اتنا زیادہ ہے. اصل غنا دل کا غنا ہوتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ کسی کے دل سے دنیا کی محبت نکال دے اور دنیا کے پیچھے, جس طرح ہم دنیا کے بندے بن جاتے ہیں, عبد الدرہم اور عبد الدینار بن جاتے ہیں, تو اگر اللہ تعالیٰ کسی بندے کے دل سے دنیا کی یہ محبت نکال دے, روپے پیسے کی یہ محبت نکال دے, تو وہ گویا کہ غنی ہو جاتا ہے. بعض مفسرین نے کہا یہاں غنی سے مراد یہ ہے اللہ نے آپ کو قناعت دے دی تھی, جس طرح حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, لیس الغنا عن کثرت العرض, غنا یہ نہیں ہے کہ مال و دولت بہت زیادہ ہے, سامان بہت زیادہ ہے, ولیکن الغنا غنا النفس, اصل غنا ہے دل کا غنا. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں غنا سے مراد اللہ نے آپ کو مال و دولت بہت زیادہ نہیں ہوا تھا, نہ آپ نے مال و دولت بہت زیادہ استعمال کیا, اللہ نے آپ کے دل کو غنی کر دیا تھا. جس طرح پچھلے لیکچر میں نے آپ کو ایک دو احادیث بیان کی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ چٹائی پر لیٹے ہوئے ہیں, جسم مبارک پر نشان پڑ گئے چٹائی کے, چٹائی سخت ہوتی ہے, تو حضرت عمر, بعض احادیث میں دیگر صحابہ کرام کا ذکر بھی ہے کہ وہ آپ کی حالت دیکھ کر رونے لگے اور وہ کہنے لگے کہ آپ اللہ کے نبی ہو کر اور سب سے زیادہ اللہ کے محبوب ہو کر آپ کی یہ کیفیت ہے, اور دیکھیں یہ روم اور فارس ان کے پاس کتنی نعمتیں ہیں, تو کیا ہم آپ کے لیے گدے کا انتظام نہ کر دیں, آپ کے لیے کوئی بستر کا انتظام نہ کر دیں کہ یہ نشان نہ پڑیں؟ تو آپ آگے سے فرمانے لگے کہ مالی ولی دنیا, کیا میرے صحابہ میرا اور دنیا کا کیا تعلق ہے آپس میں, میں تو دنیا کے اندر ایسے جیسے کہ ایک بندہ جو ہے وہ سفر کے اندر ایک درخت کے نیچے آرام کرتا ہے اور پھر بعد میں بندہ منزل کی طرف چل پڑتا ہے, تو میرے لیے تو دنیا ایسی ہی ہے. تو بعض فصیح کہتے ہیں اصل میں یہ جو اللہ نے آپ کو قناعت دے دی تھی یہ غنا, وجدک عائلا فاغنا سے مراد یہ غنا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر زاہد کوئی نہیں تھا, سب سے زیادہ زہد کا, آپ نے صرف زہد کی تعلیم نہیں دی, دنیا کو ترک کرنے کی, دنیا کو ترک سے مراد یہ نہیں ہے کہ انسان جنگلوں میں نکل جائے, دنیا کے اندر رہ کر دنیا کے پیچھے لگنے سے اپنے آپ کو بچانا, دنیا کی محبت سے اپنے آپ کو بچانا اور اپنی ساری توجہ آخرت پر رکھنا, سب سے زیادہ آپ نے اس کا عملی نمونہ پیش کیا ہے, یہ غنا ہے. ایک حدیث مبارکہ میں ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قد افلح من اسلم, وہ شخص کامیاب ہو گیا جو مسلمان ہو گیا, جو مطیع ہو گیا اللہ کے سامنے, جس نے اسلام قبول کر لیا وہ کامیاب ہو گیا, اور رزق کفافاً, اور جسے اتنا رزق دے دیا گیا جتنا اسے کافی ہے, ایک دن کے لیے, اس کے دن کے لیے, اس کے بیوی بچوں کے لیے اس کا رزق کافی ہے, جس کو اتنا رزق دے دیا گیا جتنا رزق اسے کافی ہے, وقنعه الله بما آتاه, اور اللہ اس کو قناعت دے دے اس میں جو اللہ نے اس کو دیا ہے, تو وہ شخص کامیاب ہے. کون سا شخص کامیاب ہے؟ ایک تو اسلام اور کفر میں, مسلمان اور کافر میں مسلمان کامیاب ہے, کافر تو کبھی بھی کامیاب نہیں ہے. مسلمانوں میں کون کامیاب ہے؟ مسلمانوں میں وہ کامیاب ہے کہ جس کو اتنا رزق ملے جتنا اسے کافی ہے. ہمیں ہماری ضرورت سے اور ہماری کفایت سے بہت زیادہ رزق ملتا ہے اور ہم اس پر بھی شکر نہیں کرتے, ہم اس پر بھی شکوے کرتے رہتے ہیں, حالانکہ کامیاب شخص وہ ہے جسے جتنا رزق اسے کافی ہے. اگر اسے دو روٹیاں چاہیے, ایک روٹی چاہیے, تو ایک روٹی اس کے پاس موجود ہو ایک دن کے لیے یا ایک رات کے لیے, اگر دن رات کے لیے اسے دو یا تین روٹیاں چاہیے, اس کے بیوی بچوں کے لیے اسے 10 روٹیاں چاہیے, اگر 10 روٹیوں کا اس کے پاس انتظام ہے, تو وہ شخص کامیاب ہے بشرطے کہ وہ کانے ہو, قناعت کرے اس کے اوپر, یہ نہیں کہ وہ شکوا کرتا رہے, ہائے میں تو مارا گیا, میرے پاس تو اللہ نے جو ہے وہ جسم میں پیچھے پڑا کہ فیقول ربی اہانن, کہ جب ایک بندے کو اللہ آزمائیں تو آگے سے کہے کہ اللہ نے تو مجھے ذلیل کر دیا, یہ کیفیت نہ ہو, ایسا بندہ پھر کامیاب نہیں ہے. کامیاب کون بندہ ہے؟ جو مسلمان ہوا اور مسلمان ہونے کے بعد اس کو رزق اتنا ملا جتنا اسے کافی ہے, کیونکہ زیادہ رزق بھی انسان کو کئی دفعہ تباہی کے رستے پر ڈال دیتا ہے, اور پھر جتنا اسے کافی رزق ملا اس رزق کے اوپر اللہ نے اسے قناعت دے دی, یہ ہے اصل غنا. جب یہ غنا کسی انسان کے اندر آ جائے, اس کو دنیا کی کسی مال و دولت کی ضرورت نہیں رہتی, وہ تھوڑی سے تھوڑی چیز پر بھی راضی رہتا ہے,
اور اللہ کا شکر ادا کرتے نہیں تھکتا. تو غنا سے مراد یا تو واقعی ہی غنا ہے, اللہ نے آپ کو مال و دولت کی فراوانی کر دی اگرچہ آپ نے اس کو اپنے گھر کے اندر آپ اس کو نہیں لائے, اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اس غنا سے مراد قناعت ہے جو اللہ نے آپ کو دے دی تھی. اچھا, بہرحال اللہ نے آپ پر یہ انعام کیے, اب آپ کو اپنی اصل یاد رکھنی چاہیے کہ آپ بھی یتیم تھے, آپ بھی محتاج تھے, اور آپ بھی رستے کے متلاشی تھے, اللہ نے آپ پر یہ سارے احسانات کیے ہیں. تو اب نہ یتیم کو آپ نے غصہ ہونا ہے اور نہ سائل کو آپ نے جھڑکنا ہے. اب یتیم کو قہر, یتیم پر قہر نہیں کرنا, یتیم پر غصہ نہیں ہونا, آپ بھی یتیم تھے. سوال کرنے والے کو ڈانٹنا نہیں ہے, آپ بھی محتاج تھے, آپ کے پاس بھی ضرورت کا مال موجود نہیں تھا, تو سوال کرنے والے کو ڈانٹنا نہیں ہے. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اور جہاں تک آپ کے رب کی نعمت ہے تو اس کو آپ نے بیان کرنا ہے. تو اللہ نے جو آپ پر نعمت کی ہے اس نعمت کو بیان کرنا چاہیے. نعمت کے بیان سے مراد کیا ہے کہ اگر انسان پر اللہ کی نعمت ہو تو انسان اس نعمت کا اظہار کرے, شکر ادا کرے کہ اللہ نے مجھ پر یہ نعمت کی ہے. انسان خود بھی شکر ادا کرے اور انسان دوسروں کے سامنے بھی اللہ کی اس نعمت کا اظہار کرے, اللہ نے مجھے بڑا کرم کیا. یہ نہ کہے, کوئی بندہ پوچھے جی کیسے حالات ہیں, بس جی بس حالات تھوڑے تنگ ہیں, حالات ایسے ہی ہیں, پورا نہیں پڑتا. کئی دفعہ لوگوں کے پاس اللہ کی بڑی نعمتیں ہوتی ہیں, بڑی صحت ہوتی ہے, کسی سے صحت پوچھی جائے, اللہ نے ہر قسم کی صحت دی ہے, لیکن وہ جو ہے نا کھل کر شکریہ ادا نہیں کرتے, بس جی ٹھیک ہے. حالانکہ اگر اللہ نے صحت جیسی نعمت دی ہے تو لوگوں کے سامنے اظہار کرنا چاہیے, اللہ کا بہت شکر ہے, اللہ کا بڑا کرم ہے. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں, اللہ نے مجھ پر بڑا کرم کیا ہے. آپ کے حالات کیسے ہیں؟ اللہ کا بڑا شکر ہے. شکریہ ادا کرنا چاہیے, خود بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے, لوگوں کے سامنے بھی اظہار کرنا چاہیے اللہ کی نعمت کا. جو لوگ لوگوں کے سامنے اللہ کی نعمت کا اظہار نہیں کرتے تو یہ بھی اللہ کی نافرمانی ہے. آپ کو پتہ ہے سیدنا اسماعیل کی بیوی حضرت اسماعیل کے ساتھ تھی, حضرت ابراہیم ملنے آئے, حضرت ابراہیم نے پوچھا حضرت اسماعیل کی بیوی سے, حضرت اسماعیل نہیں تھے شکار کے لیے گئے ہوئے تھے, تو پوچھنے لگے, بیوی نے پہچانا نہیں یہ کون ہے, پوچھنے لگے کیا صورتحال ہے, تمہارا شوہر کیسا ہے اور تم پر اللہ کی نعمتیں کیسی ہیں. تو اس نے شکوہ شکایت کی کہ کبھی شکار مل جاتا ہے, کبھی شکار نہیں ملتا, گھر کے اندر بڑی تنگی ہے. تو حضرت ابراہیم کہنے لگے جاتے ہوئے کہ اسماعیل آئیں تو انہیں کہنا کہ گھر کی دہلیز بدل دو. تو حضرت اسماعیل نے پھر بتایا اپنی بیوی کو کہ یہ میرے والد تھے, تم نے ناشکری کی ان کے سامنے, تو انہوں نے مجھے تمہیں طلاق دینے کا حکم دیا, انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. پھر دوسری شادی کی, دوبارہ حضرت ابراہیم آئے, حضرت ابراہیم فلسطین میں ہوتے تھے شام میں, حضرت اسماعیل مکہ مکرمہ میں رہتے تھے. تو دوبارہ حضرت ابراہیم آئے تو حضرت اسماعیل نہیں تھے, حضرت نزان کے بعد. تو فرمایا ہوا اما بنعمت ربک فحدث, اپنے رب کی نعمت کو بیان کریں. تو بیان کرنے سے مراد ہے اللہ کی جو ہم پر نعمتیں ہیں ہمیں اس کو دل میں بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اپنے آپ سے اور لوگوں کے سامنے بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو میں آپ کے سامنے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کر رہا تھا کہ پہلی دفعہ حضرت ابراہیم آئے تو ان کی بیوی نے شکوہ کیا حالات کا, تو حضرت ابراہیم نے فرمایا طلاق دے دو, گھر کی دہلیز بدل دو, حضرت اسماعیل کے لیے پیغام دیا. دوسری دفعہ حضرت ابراہیم آئے تو حضرت اسماعیل نے دوسری شادی کر لی, تو حضرت ابراہیم آئے تو حضرت اسماعیل گھر میں نہیں تھے, تو بیوی سے پوچھا کہ گھر کے حالات کیسے ہیں. تو وہ بیوی نے بڑا اللہ کا شکر ادا کیا کہ جو ہے بہت اللہ کی نعمتیں ہیں, اللہ کا بڑا احسان ہے, بڑی اچھی گزر بسر ہو رہی ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اس گھر کی دہلیز کو باقی رکھو. تو یہ ہے کہ اللہ کی نعمت کا اظہار ہونا چاہیے, لوگوں کے سامنے اللہ کی نعمت کو بیان کرنا چاہیے اور کہنا چاہیے. لیکن یہ بات بھی یاد رکھیے کہ لوگوں کے سامنے اللہ کی نعمت کے اظہار سے مراد یہ نہیں انسان فخر کرتے ہوئے, غرور کرتے ہوئے اللہ کی نعمت کا اظہار کرے, اس میں انسان کا کوئی کمال نہیں ہے. اگر انسان نعمت کا اظہار کرے لوگوں کے سامنے اور فخر کے ساتھ اظہار کرے تو یہ تو قارون والی بات ہو جائے گی, یہ تو قارون والی بات ہو جائے گی کہ جیسے یہ ساری نعمتیں مجھے میری صلاحیت کی وجہ سے ملی ہیں. نہیں, ایک بندہ کہے گا جی یہ ساری نعمتیں مجھے اللہ نے دی ہیں, میں اس قابل نہیں تھا, اللہ نے مجھے پھر بھی دی ہیں. اور انسان جو ہے وہ
اللہ کی نعمتوں کا اظہار کرے اور انسان اس کو اس نعمتوں کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کرے. تو اللہ کے جو انعامات ہیں ان کا اظہار ہونا چاہیے, خود اپنے آپ سے بھی اظہار ہونا چاہیے جس کو ہم شکر کہتے ہیں, یہ اظہار زبان سے بھی ہونا چاہیے ہم زبان سے الحمدللہ کہیں, یہ اظہار ہمارے عمل سے بھی ہونا چاہیے ہم اللہ کی عبادت کریں, اللہ کی باتیں مان کر اللہ کا شکر ادا کریں انفرادی طور پر, اور یہ اظہار لوگوں کے سامنے بھی ہونا چاہیے. لوگوں کے سامنے کیسے ہونا چاہیے؟ ایک تو ہم لوگوں کے لوگ ہم سے سوال کریں تب بھی ہم لوگوں کو بتائیں, فخر کے بجائے ہم کہیں اللہ کا بڑا ہی کرم ہے, اللہ کے بڑے احسانات ہیں, اور لوگوں کے سامنے ہمارا عملی اظہار بھی ہونا چاہیے. لوگوں کے سامنے عملی اظہار کیا ہے؟ کہ اگر اللہ کی ہم پر نعمتیں ہیں تو ہم ان نعمتوں کو استعمال ہی نہ کریں, اور ہم جو ہیں وہ اللہ نے نعمت کی ہے, مال دیا ہے, تو انسان پھٹے پرانے کپڑے پہنے, انسان گندے کپڑے پہنے, تو یہ جائز نہیں ہے. یہ بھی وما بنعمت ربک فحدث کے منافی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ایک صحابی کو دیکھا تو ان صحابی نے پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے, گندے کپڑے پہنے ہوئے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اللہ نے تمہیں مال نہیں دیا؟ کہنے لگے اللہ نے ہر قسم کی نعمت دے رکھی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اللہ کی نعمت کا شکر یہ بھی ہے کہ تم پر اللہ کی نعمت کے اثرات نظر آنے چاہیے. میں پھر یہاں وضاحت کروں گا, ایک ہے کہ انسان پھٹے پرانے کپڑے پہنے رکھے اور سمجھے بڑی نیکی ہے, اور ایک ہے کہ انسان غرور شروع کر دے. نہیں, غرور سے بچتے ہوئے, تکبر سے بچتے ہوئے انسان جو ہے وہ اللہ نے جو نعمت کی ہے تو انسان اچھے کپڑے پہنے, انسان جو ہے وہ اچھا کھانا کھائے, اور انسان اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرے, اسراف نہ کرے, نہ کھاتے ہوئے نہ کپڑے پہنتے ہوئے نہ فخر و غرور کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چاہو کھاؤ جو چاہو پہنو, حدیث میں ہے اسراف اور تکبر نہ ہو تو جو چاہو کھاؤ جو چاہو پہنو, نہ اسراف ہونا چاہیے نہ تکبر ہونا چاہیے جو اللہ کو ناراض کرتے ہیں. تو ہمارے اوپر اللہ کی نعمت کے اثرات ہیں وہ نظر آنے چاہیے لوگوں کو, اور ہمیں لوگوں کو بیان کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے نماز کے آخر میں, حدیث مبارکہ میں ہے, یہ ابو داؤد کی سنن ابی داؤد کی حدیث ہے, حدیث نمبر 969 ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ہمیں جس طرح تشہد سکھاتے تھے, اور تو اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دعا کے لیے کچھ کلمات بھی سکھاتے تھے. جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تشہد سکھایا, اس طرح آپ نے صحابہ کرام کو ایک دعا بھی سکھائی. اس تھوڑی دعا لمبی ہے, اللہم الف بین قلوبنا, میں ترجمہ نہیں کروں گا, صرف جو مطلوب ہے جو شاہد ہے صرف اس کا ترجمہ کروں گا. اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. یہ دعا ہے, یہ دعا ہمیں یاد کرنی چاہیے. وبارک لنا فی اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذریاتنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم وجعلنا شاکرین لنعمتک. اب یہ ہے وجہ شاہد جو میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں, وجعلنا شاکرین لنعمتک, آپ کی دعا میں یہ ہے, اے اللہ ہمیں اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا بنا دے, مسنین بیہا, ان نعمتوں کا اظہار کرنے والا بنا دے. ہم لوگوں کے سامنے نعمتوں کا اظہار بھی کریں, نعمتوں کے شکر میں یہ بھی شامل ہے کہ ہم انفرادی شکر ادا کریں دل میں, اور نعمتوں کے اظہار میں یہ بھی شامل ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے اس کا اظہار بھی کریں. مسنین بیہا, قابلیہ, ہم ان نعمتوں کو قبول کریں اور ان کو برمحل استعمال میں لائیں. واتمہا علینا, اے اللہ ان نعمتوں کو ہم پر مکمل بھی کر دے, یعنی مزید نعمتیں بھی دے. اللہ کو دیکھیے, اللہ کو ہمیں نعمتیں دینے سے نہ چڑ ہے اور نہ ہی اللہ تعالیٰ نعمتیں استعمال کرنے سے اللہ کو کوئی ناراضگی ہوتی ہے. اگر اللہ نے ہمیں نعمتیں دی ہیں, اس لیے نعمتیں دی ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بندہ اللہ کی نعمتیں استعمال کرے اسراف اور تکبر کے بغیر, اور انسان ان نعمتوں کا شکر ادا کرے دل میں بھی اور لوگوں کے سامنے بھی. واما بنعمت ربک فحدث کا یہ مطلب ہے. ایک مشہور تابعی ہیں جن کا نام ابو نظرہ ہے, وہ صحابہ کرام کے حوالے سے فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کا کیا طرز عمل تھا. ابو نظرہ کہتے ہیں کان المسلمون یرون ان من شکر النعم ان یحدث بها. ابو نظرہ کہتے ہیں کہ مسلمان یہ خیال کرتے تھے, یا مسلمانوں سے مراد صحابہ ہیں کیونکہ ابو نظرہ تابعی ہیں. ابو نظرہ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کا خیال یہ تھا, جن صحابہ کرام سے وہ ملے, ان من شکر النعم ان یحدث بها, نعمت کے شکر میں یہ چیز شامل ہے کہ نعمت کو لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے, نعمت کا اظہار لوگوں کے سامنے کیا جائے, یہ بھی شکر میں شامل ہے.
یہ بھی گویا کہ نعمت کا شکر ہے کہ انسان لوگوں کے سامنے نعمت کا اظہار کرے. میں پھر واضح کروں گا تکبر کے بغیر, غرور اور تکبر کے بغیر. اسی طرح حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن لَم يَشْكُرِ الْقَلِيل لَم يَشْكُرِ الْكَثِير, جو بندہ تھوڑی چیز کا شکر ادا نہیں کرتا وہ زیادہ کا شکر بھی نہیں ادا کرتا. انسان کو تھوڑی چیز کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے, جو تھوڑی کا شکر ادا کرے گا وہ زیادہ کا بھی کرے گا. اور مَن لَم يَشْكُرِ النَّاسَ لَم يَشْكُرِ اللَّه, جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کرتا. کہ اللہ کے تو ہم پر اتنے انعامات ہیں ہم تصور نہیں کر سکتے, لوگوں کے تھوڑے انعامات ہوتے ہیں. ایک انسان لوگوں کا شکر ادا نہ کرے, جو لوگوں کا شکر ادا نہ کرے جو تھوڑا ہوتا ہے وہ اللہ کا شکر بھی نہیں ادا کرے گا. انسان کو اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے, لوگوں کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے. کسی نے بڑا انعام کیا ہے اس کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے, کسی نے چھوٹا کوئی احسان کیا اس کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے. ماں باپ کا شکر ادا کرنا چاہیے, ان کا بڑا احسان ہوتا ہے. اور کسی نے ہم پہ چھوٹی موٹی کوئی احسان کیا ہے اس کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے. لوگوں کا شکر ادا کیا جائے تب ہی انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. تھوڑی چیز کا شکر ادا کرتا ہے تبھی بڑی چیز کا شکر ادا کرتا ہے. جو تھوڑی چیز کا شکر ادا نہ کرے تو بڑی چیز کا شکر کیسے ادا کرے گا. پھر فرمایا والتحدث بنعمت اللہ شکر, اللہ کی نعمتوں کو بیان کرنا یہ بھی شکر ہے. اللہ کی نعمت کے بارے میں بات کرنا لوگوں سے, ہم میں سے کئی لوگ ہیں وہ شکر ادا کرتے ہیں اللہ کی نعمت کا لیکن لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتے, لوگوں کے سامنے چھپاتے رہتے ہیں. لوگ پوچھے بھی کیا حالات ہیں تو آگے سے بس ٹھیک ہے اور اس کہنا چاہیے. صحت کے بارے میں لوگ پوچھیں, لوگ حالات کے بارے میں پوچھیں, کہنا چاہیے اللہ کا بہت شکر ہے, اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے, یہ کہنا چاہیے. چاہے نہ ہو سب کچھ لیکن انسان کو کہنا چاہیے اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے اور اللہ کا بڑا ہی احسان ہے. اللہ نے بڑی صحت دی ہے, اللہ نے بڑی نعمتیں کی ہیں. وترکھا کفرن, لوگوں کے سامنے اللہ کی نعمت کا اظہار نہ کرنا کفر ہے, نہ شکریہ. والجماعت رحمتن, جماعت رحمت ہے. والفرقت عذابن, اور فرقہ بندی جو ہے یہ عذاب ہے. یہ حدیث اگرچہ اس حدیث میں کچھ ضعف ہے لیکن یہ حدیث کا جو معنی ہے اس کی وضاحت دوسری احادیث سے بھی ہوتی ہے. اسی طرح ایک دفعہ مہاجرین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انصار تو بڑے ہی اجر لے گئے ہیں, بڑی نیکیاں کر گئے ہیں. اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور مہاجرین آئے تو انصار نے ان کو خوش آمدید کہا اور ان کو ہر چیز کے اندر شریک کیا, ہر طرح سے ان کی مدد کی. انصار نے اپنا مال جو ہے وہ آدھا کر کے آدھا ان کو دے دیا, آدھا اپنے پاس رکھ لیا. اپنی بیویوں تک کے بارے میں, کسی کے پاس زیادہ بیویاں تھیں تو کہا میں ایک بیوی کو طلاق دیتا ہوں, تم مجھ سے شادی کر لو. تو انصار نے بہت زیادہ مدد کی اور بہت خود بھوکے رہ کر مہاجر صحابہ کرام کو کھانا کھلاتے تھے. اللہ نے قرآن کریم میں تعریف کی ہے انصار کی. تو مہاجر کہنے لگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ انصار بہت اجر لے گئے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, مہاجرین نے کہا ذہبت الانصار بالاجر کلی, سارا اجر تو انصار ہی لے گئے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا, نہیں, ما دعوتم اللہ لہم واثنیتم علیہم, جب تک تم اللہ سے ان کے بارے میں دعا کرتے رہو اور جب تک تم ان کا شکر ادا کرتے رہو تو اس وقت تک تمہارا بھی اللہ کے ہاں بڑا مقام ہے, تمہارا بڑا مقام ہے. تم نے بھی ہجرت کی ہے, تمہاری بھی دیگر نعمتیں ہیں اور انصار نے بڑے ہی تم پر احسان کیا ہے. تو اس احسان کے باوجود اگر تم انصار کا شکر ادا کرتے رہو گے تو تم انصار سے اوپر ہی رہو گے. تو کسی کے انعام پر, کسی کی نعمت پر اس کا شکریہ ادا کرنا یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے. یہ بھی واما بنعمت ربی کے فحدیث کے اندر شامل ہے. واما بنعمت ربی کے فحدیث کے اب دو معنی ہوئے گویا کہ اپنے رب کی نعمت کو آپ بیان کریں. بیان کرنے کا مطلب کیا ہے, ایک تو انسان خود شکر ادا کرے انفرادی طور پر, یہ یعنی اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا. اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا پیچھے بات ہو چکی ہے, اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا اور لوگوں کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا یہ بھی اسی کے اندر شامل ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ انسان لوگوں کے سامنے جو اللہ کی نعمتیں ہیں ان کا اظہار کرے کہ جی اللہ کا مجھ پہ بڑا احسان ہے, اللہ کا مجھ پہ بڑا کرم ہے. انسان ہر وقت شکوہ شکایت نہ کرتا رہے اپنے حالات کا. آخری حدیث بیان کرتا ہوں, وقت ختم ہو گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ابلی بلاء فذکرہ فقد شکرہ, جس بندے کی کوئی آزمائش ہوئی, اچھی آزمائش, تو اس نے اس کو ذکر کیا, فقط شکرہ, اس نے اس کا شکر ادا کیا. وہ ان قطع ہو, اگر اس نے اس کو چھپا لیا, فقط کفرہ, تو اس نے اس کی ناشکری کی.
تو اگر ایک بندے کی آزمائش ہو, اچھی آزمائش اللہ کی طرف سے, اللہ نے کسی پر انعام کیا ہو, تو ایک انسان کو اس کا ذکر کرنا چاہیے لوگوں کے سامنے بھی, اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے انفرادی طور پر بھی, اکیلے میں بھی, اور لوگوں کے سامنے بھی اس کا ذکر کرنا چاہیے. اور جو اللہ کا جو لوگوں کے سامنے ذکر کرتا ہے اللہ کی نعمت کا, تو گویا کہ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا ہے. اور جو بندہ چھپا لیتا ہے, ایک بندہ لوگوں سے ایک بندہ کسی سے پوچھے کہ کیسے حالات ہیں, اگلا بندہ کہے کہ اچھے حالات نہیں ہیں, حالانکہ اس کے حالات اچھے ہوں, تو یہ اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہے. وہ ان قطم ہوں, اگر وہ چھپا لے تو اس نے ناشکری کی. تو وہ اما بنعمت ربک فحدث, اللہ کے آپ پر اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے احسانات ہیں, آپ کو ان احسانات کو لوگوں کے سامنے بیان بھی کرنا چاہیے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتبا پوری امت کو بھی خطاب ہے کہ امت پر اللہ کے جو احسانات ہیں اور لوگوں کے جو احسانات ہیں, اللہ کے احسانات کا, لوگوں کے احسانات کا ہمیں خود بھی شکریہ ادا کرنا ہے اور لوگوں کے سامنے اس کا اظہار بھی کرنا ہے. تو لوگوں کے سامنے اس کا اظہار یہ بھی شکر ہوتا ہے. باقی ایک بات میں یہاں واضح کرتا ہوں, ایک تو میں نے کہا کہ فخر اور تکبر سے بچنا چاہیے, دوسرا بعض دفعہ ایک بندہ کے پاس ایک چیز نہیں ہوتی, وہ کہتا ہے میرے پاس یہ چیز موجود ہے, اور وہاں اس کی مراد بھی فخر اور غرور ہوتا ہے, یہ بھی جائز نہیں ہے. انسان کے پاس جو ہے انسان کو اس کا اظہار کرنا چاہیے, جو نہیں ہے اس کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. اس کے بارے میں حدیث میں مانعت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, المتشبع بما لم يعط كلابس ثوب زور, اگر ایک بندہ کے پاس ایک چیز نہیں ہے اور وہ کہے میرے پاس فلاں چیز موجود ہے, تو وہ جھوٹ کے دو کپڑے پہننے والا ہے, اس نے جھوٹ کے دو کپڑے پہنے. ایک بندے کے پاس ایک چیز نہیں ہے, وہ لوگوں کے سامنے فخر کے طور پر اس چیز کا اظہار کرتا ہے. خاص ہمارے ہاں شادی وغیرہ کے موقع پر کچھ لوگوں کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی, لیکن وہ دوسرے لوگوں کے سامنے اظہار کرتے ہیں, ہماری بڑی کوٹھیاں ہیں, ہمارا بڑا بینک بیلنس ہے, یہ ہے وہ ہے, یہ بھی صحیح نہیں ہے. جو چیز نہیں ہے اس کو بیان کرنا یہ بھی جھوٹ ہے اور یہ بھی صحیح نہیں ہے, اور اگر کوئی چیز ہے اس کو چھپانا یہ بھی صحیح نہیں ہے, اور اگر کوئی چیز موجود ہے تو اس پہ فخر کرنا بھی صحیح نہیں ہے. تو اللہ کی نعمت اور لوگوں کے احسانات, اس کو بیان کرنا چاہیے. بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان دل میں بھی شکر ادا کرے, بندے کے سامنے بھی شکر ادا کرے, اور انسان لوگوں کے سامنے اس نعمت کا اظہار بھی کرے. تو اسی کا یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوا. واللہ تعالی عالم. تو انشاءاللہ آج وقت ختم ہو گیا ہے, کل انشاءاللہ سورہ علم نشرح, اس میں بھی اللہ کے مزید انعامات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہیں ان کا ذکر ہے. تین انعامات کا ذکر سورہ زحا میں, تین انعامات کا ذکر سورہ علم نشرح میں ہے. تو کل انشاءاللہ اس کے بارے میں پڑھیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. شوقا إلى